بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیکھنے اور سننے والوں کو راشد بھائی کا سلام۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو جی راشد بھائی، آج ایک آپ کے لیے نئی ریسیپی چکن سیخ کباب لائے۔ انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت ہی مزہ آئے گا، بہت ہی پیاری سی اور مزے والی ریسیپی ہے، اور کھائیں گے بنائیں گے تو مزے کریں گے۔ تو ساری چیزیں میں سامنے ہی رکھ دی ہیں، آج آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے۔ تو سب سے پہلے آنین میں نے لیا ہے، آنین میں نے 2 عدد لیا ہے، تو اس کی سائز بھی بنا لی ہیں، ٹھیک ہے، کیونکہ چاپ کرنا ہے اس کو۔ تو سب سے پہلے یہ ڈالیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں نے 2 پیس ادرک کے لیے ہیں، اس کو چھوٹا چھوٹا کر لیتے ہیں تو آسانی رہے ہو جائے گی۔ تو اس کو بھی ڈال لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ گارلک 1 عدد لیا ہے پورا، 1 گارلک، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ مرچیں 3 سے 4 یہ میں نے لی ہیں، بڑی والی، اور یہ چھوٹی، یہ تھوڑی کڑوی ہوتی ہیں، چلی اس میں زیادہ ہوتا ہے، تو وہ 8 سے 10 میں نے لی ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کو بھی چھوٹا چھوٹا کاٹ لیتے ہیں۔ بہت ہی مزے کی اور آسان سی ریسیپی ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی۔ تو جی اس کو بھی ڈال لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ پودینہ میں نے لیا ہے، واش کر لیا اچھی طرح سے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، اتنا ہی آپ نے ڈالنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس بس یہ چیزیں جو ہے ہم نے اس کو ہم نے کرنا ہے، اس میں چاپ میں نکال لیا ہے، تو آپ یہ نکال لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو ہم نے ایک سٹینر لینا ہے، اس میں سارا پانی نکالنا ہے۔ اگر سٹینر کے علاوہ آپ ململ کا کپڑا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ میری زبان جو ہے نا آج چل نہیں رہی، صحیح اڑک رہی ہے، تھکاوٹ ہوئی ہے، آج سفر بہت کیا ہے، تو اس وجہ سے راشد بھائی کا بلڈ پریشر بھی جو ہے نا تھوڑا سا لو ہوا ہوا ہے۔ تو اس کے آپ سارا نکال لیتے ہیں، اور پانی نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ پانی ہوگا تو شیش کباب جڑے گا نہیں، تو پھر بولیں گے جی راشد بھائی شیش کباب تو سارا تندور میں ہی گر گیا یا گرل پر ہی گر گیا۔ تو اس کا سارا پانی نکالنا ہے۔ ململ کا کپڑا ہو جائے تو بہت اچھا ہے، کیونکہ اس سے صحیح پانی نکلتا ہے، اس سے بھی نکل جائے گا لیکن تھوڑا ٹائم لگے گا، ٹھیک ہے۔ پیاز بہت کڑوا ہے، آنکھیں جو ہیں میری جلنا شروع ہو گئی ہیں، چلی بھی ہے اندر اس وجہ سے۔ تو انشاءاللہ بہت زبردست بنے گا۔ جو بھائی میرے ریسٹورنٹ میں کام کرتے ہیں ان کے لیے بھی بہت ہی مزے کی ریسیپی ہے۔ آگے عید آ رہی ہے، تو عید کے لیے اب میں اسپیشل، میری کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ مٹن شیش کباب، مٹن کا، بیف کا جو ہے نا ریسیپیز آپ لوگوں سے شیئر کروں، اچھی اچھی سی۔ تو انشاءاللہ عید کے حوالے سے آپ کو اچھی اچھی میں ریسیپی انشاءاللہ دوں گا۔ پانی میں نے ڈرائی کر لیا ہے، دیکھ سکتے ہیں اس میں بالکل پانی نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو رکھتے ہیں سائڈ پر، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے لینا ہے ایک بول، ٹھیک ہے۔ بول میں سب سے پہلے قیمہ، چکن قیمہ میں نے لیا ہے 1 کلو۔ اچھا قیمہ بنانے سے پہلے آپ نے واش نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر واش کرتے بھی ہیں تو تقریباً دو تین گھنٹے اس کو رکھ دے کہ بالکل ڈرائی، جو اس میں پانی ایک ذرا بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو اگر آپ پانی والے قیمہ کو، چکن کو جو ہے نا گوشت بنائیں گے قیمہ، تو وہ پھر جو ہے نا آپ کا جڑے گا نہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ آنین مرچ یہ مکس جو چاپ کیا ہے ہم نے، یہ مکس کر لیتے ہیں اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ اس میں جائے گی دڑا مرچ، ٹھیک ہے، 1 ٹیبل سپون، 1 ٹیبل دڑا مرچ جائے گی، اور 1 ٹیبل سپون سالٹ، 1 کلو میں 1 ٹیبل سپون، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ میں نے کشمیری چلی پاؤڈر لیا ہے، یہ کلر کے لیے جی،
کلر کے لیے، ویسے اس ٹیسٹ بھی ہوتا ہے لیکن کلر کے لیے میں ڈال رہا ہوں. اس کے علاوہ مکس چلی پاؤڈر، یہ جو مکس چلی پاؤڈر ہے یہ اس میں ساری جیسے مکس مسالے ہوتے ہیں، سارے مسالے اس کے اندر ہوتے ہیں پانچ چھ، ٹھیک ہے. تو یہ ڈال لیتے ہیں. اگر آپ کے پاس مکس چلی پاؤڈر نہیں ہے تو مکس گرم مسالہ جو جسے بولتے ہیں، جس میں پانچ چھ مسالے ہوتے ہیں مکس، وہ بھی ڈال سکتے ہیں. اس کے علاوہ ون ٹیبل سپون دھنیا پاؤڈر اور ہاف ٹیبل سپون زیرا پاؤڈر. سویا سوس ڈالیں گے جی دو ٹیبل سپون. اس کے ساتھ کباب کا مزے کا ٹیسٹ بنتا ہے، تو آپ لوگوں نے ضرور ٹرائی کرنا ہے. دو عدد انڈے ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت آسان سی اور مزے کی ریسیپی ہے، انشاءاللہ آپ لوگوں نے جب ٹرائی کریں گے تو راشد بھائی کو دعائیں دیں گے. چلو جی یہ ہو گیا، تو اب اس کے اندر ہم نے ایڈ کرنا ہے، اس کو سائڈ پر کرتے ہیں، دھنیا. ٹھیک ہے، دھنیا کو ہم نے کرنا ہے چاپ. آنین بہت ہی تیز تھا، آنکھیں بھی جل گئی ہیں اور ناک بھی جو ہے نا، ناک کو بھی لگی ہیں. تو بس یہ آگے سے کاٹنی ہے، یہ ڈنڈیاں جو ہے نا یہ نہیں ڈالنی. ٹھیک ہے، تو اب ہم کریں گے مکس. ٹھیک ہے، تو جی یہ ہو گیا، سائڈ پر کر دیتے ہیں، گلوز لگا لیتے ہیں. ہاتھ سے بھی کر سکتے ہیں آپ، ہاتھ سے ایزی ہے، لیکن ہاتھ سے اگر آپ لگائیں مکس کریں کوئی بھی چیز مسالے والی، تو پہلے ہاتھوں کو آئل لگا لیں، تیل. اس کے ساتھ ایک تو مسالے آپ کے ہاتھوں سے نہیں لگیں گے، کلر نہیں ہاتھ پر لگے گا، اور دوسرا جو ہے نا جلیں گی بھی نہیں آپ لوگوں کے ہاتھ. ٹھیک ہے، تو یہ میں اچھی طرح مکس کر لیتا ہوں. یہ تقریباً 10 سے 15 منٹ اچھی طرح مکس کرنا ہے. اگر آپ اچھی طرح مکس نہیں کریں گے تو آپ کے آپ لوگوں کے شیش کباب نہیں جڑیں گے. تو اس کو صحیح اچھی طرح کر کے واپس آتا ہوں، تو پھر آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں یہ کیسے لگے گا. کیما میں نے مکس کر لیا ہے، اچھی طرح سے مکس کر لیا ہے، اس کی جڑیں بھی اس نے چھوڑ دی ہیں. اچھی طرح مکس کرنا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے نا میں اس کو فریج میں رکھوں گا تقریباً ون آور کے لیے، ایک گھنٹے کے لیے، کیونکہ یہ تھوڑا جو ہے نا ٹھنڈا ہو جائے گا اور سخت بھی ہو جائے گا. اگر آپ فوراً لگائیں گے تو وہ اس طرح سیٹنگ نہیں بنے گی، آپ کے آپ لوگوں کے جو سیخ باب لگائیں گے سیخ بار، تو وہ گرنے کا بھی اندیشہ ہے. تو اس کو کم سے کم ایک گھنٹہ فریج میں ضرور رکھیں. ٹھیک ہے، تو پھر میں اگلا سٹیپ دکھاتا ہوں، پھر ایک گھنٹے کے بعد کیسے اس کے کک کرنا ہے، تو وہ بھی آپ لوگوں کو بتانا ہے. تو ملتے ہیں. کیما ہو گیا ہے ریڈی، تقریباً ایک گھنٹہ ہو گیا ہے اس کو، یہ اپنی جگہ سیٹ ہو گیا ہے. تو میں نے یہاں توا بھی لے لیا اور ایک یہ گرل پین بھی لے لیا. تو بیسکلی یہ تو بنتا ہے تندور میں، اور گرل، کوئلہ گرل اور جو بھی گرل ہوں اس پر تو بہت ہی آسانی سے ایزی بن جاتے ہیں. تو گھر میں جو میری بہنیں بنانا چاہتی ہیں تو یہ ان کے لیے جو ہے نا سیٹ اپ دکھا رہا ہوں میں آپ کو، کہ وہ توے پر بھی بن سکتا ہے اور گرل پر بھی. تو یہ کیسے بنانا ہے، اگر تو آپ کے پاس میٹل کی جو سیخ ہوتی ہیں وہ ہیں تو وہ استعمال کریں، اگر نہیں ہے تو بازار سے. یہاں یورپ میں تو آسانی سے، یو کے میں خاص طور پر آسانی سے مل جاتی ہیں، تو ایشیا میں تو میٹل کی تو آرام سے مل جاتی ہیں، ہر کسی کے گھر میں دستیاب ہوتی ہیں. جو بھی باربیکیو کرتے ہیں یا سیخ کباب جو بھی ٹکے بناتے ہیں تو ان کے گھر میں تو موجود ہی ہوتی ہیں. تو ان کے پاس گرل بھی ہوتی ہے کوئلے والی، تو کوئلے پر بیسٹ ٹیسٹ جو ہوتا ہے وہ کوئلے کی گرل پر ہے. تو یہ جو میری بہنیں یورپ میں یا ایشیا میں گھر میں بنانا چاہتی ہیں ان کو میں یہ طریقہ دکھا رہا ہوں، بہت ہی آسان سا ہے. تو سب سے پہلے آپ نے پانی لگانا ہے ہاتھ کو، کیونکہ اگر آپ پانی نہیں لگائیں گے تو کیما چپک جائے گا آپ کے ہاتھ سے. ٹھیک ہے، پانی اچھی طرح سے لگا کر پھر آپ یہ لے لیں ہاتھ میں ایسے، بہت ہی آسان اور آرام سے، پیار سے، نازک سے.
نہ آرام سے اس کو جو ہے نا آپ نے ٹھیک ہے. تو یہ ہم رکھ لیتے ہیں توے پر, ایسی اور ہی بنا لیتے ہیں سیکھیں, تو انشاءاللہ بہت مزے کی خوشبو ہے اور بہت ہی آسان ہے. ضرور آپ نے گھر میں ٹرائی کرنی ہے راشد بھائی کی ریسیپی سیکھ کباب. یہ لو جی, تو ون بائی ون ہم بنا لیتے ہیں. اور ان کی آپ نے, میں نے بالکل لو فلیم رکھا ہے, بالکل لو فلیم ٹھیک ہے. زیادہ رکھیں گے تو یہ جل جائے گا. اس کی سائڈ چینج کر دیں گے تقریباً 40 سے 50 سیکنڈ, زیادہ نہیں. تو ساتھ ساتھ میں جو ہے نا سائڈیں بھی چینج کرنی ہے, تو یہ میں ساتھ میں لگاتا بھی جاتا ہوں ٹھیک ہے. اب اس کی بھی سائڈ چینج کر لیتے ہیں. اس کو بھی میں نے ہیٹ پر رکھ لیا ہے, یہ تھوڑے کک ہو جائیں گے نا لائٹ سے, تو پھر میں وہ گرل میں, جن کے پاس توا گرل نہیں ہے, یہ توے والی گرل, تو وہ توے پر بھی کک کر سکتے ہیں. لیکن توے پر آپ نے آگ بالکل سلو رکھنی ہے, ورنہ آپ کا کباب جل جائے گا ٹھیک ہے. یہ لائٹ سے کک ہو جاتا ہے, تو آپ دونوں چیزیں ہیں تو پھر اس کو اتار کر گرل میں ڈال لیں ٹھیک ہے. اس پر جو ہے نا ہیٹ ڈائریکٹ نہیں لگتی ہے, اس کی آپ نے وہ کناریاں بنی ہوئی اندر, تو اس پر وہ ڈائریکٹ ہیٹ نہیں لگتی ہے, تو وہ کک اچھی طرح سے ہوتا ہے بنسبت توے کے ٹھیک ہے. تو یہ ساری کک کر لیتے ہیں, سائڈیں آپ نے چینج کرتے رہنے ہاتھ 40-50 منٹ کے بعد. یہ میں نے تھوڑے شیش کباب اتار لیے, تھوڑے سے کک ہو جائیں تو یہ آپ آرام سے پیار سے ان کو اتار لیں ٹھیک ہے. اس میں ڈال لیتے ہیں دوسری گرل توا میں ٹھیک ہے. اس میں کک بہت زبردست ہوتے ہیں, توے کی بہ نسبت جو ہے نا گرل پین میں بہت ہی مزے کے کک ہوتے ہیں ٹھیک ہے. تو اس کو ہم ادھر کر لیتے ہیں اور اس پین کو آگے کر لیتے ہیں ٹھیک ہے. تھوڑے سے یہ کک ہوں گے تو پھر ان کی سائڈیں چینج کریں گے. یہ میں کک کر لیتا ہوں تھوڑے سے اور, تو پھر انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا. بہت ہی مزے کے بن رہے ہیں, بہت ہی زبردست. یہ دیکھا ہے آپ نے, اگر یہ توے پر پڑے رہے تو یہ سارے جل جائیں گے ٹھیک ہے. تو توے پر اگر آپ کرنا چاہیں بھی نہ تو سلو, بالکل سلو آگ پر. اس گرل پین پر بہت ہی اچھے کک ہوتے ہیں, کوشش کریں کہ اس پین پر آپ جو ہے نا کک کریں اگر آپ کرنا چاہیں گھر پر. ویسے تو تندور اور جیسے کہ میں نے آپ کو آلریڈی بتایا کہ کوئلے والی گرل یا کوئی اور بھی ہو, گیس والی بھی ہو, تو اس پر تو بہت مزے کے بنیں گے. وہ تو آپ میٹل کی سیکھ کے ساتھ لگائیں گے تو وہ بہت زبردست لگیں گے, وہ بہت ہی زبردست بن رہے ہیں انشاءاللہ. یہ میں بنا لیتا ہوں تھوڑے سے, پھر آپ دوبارہ دکھاتا ہوں. بہت ہی مزے کے ہیں اور جوسی جوسی بنتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئیں گے. آپ نے یہ ضرور ریسیپی ٹرائی کرنی ہے, راشد بھائی کے اسپیشل شیش کباب. سیکھ کباب ہمارے ریڈی ہیں جی, دیکھ سکتے ہیں. یہ کیسے پتہ لگے گا آپ کو کہ یہ کک ہیں جی؟ تو ہاتھ لگا کر چیک کریں, اگر سخت ہیں تو یہ کک ہو گئے, اگر یہ نرم ہیں تو اس کا مطلب ہے یہ کچا ہے ٹھیک ہے. جو سخت ہو گئے وہ اتار لیتے ہیں ہم ٹھیک ہے. بہت ہی زبردست, یہ دیکھ سکتے ہیں نرم نرم اور جوسی پانی نکل رہا ہے. تو جی یہ اتار لیتے ہیں, تو تھوڑے سے اور بنا کے پھر میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں ان کا فائنل لک. راشد بھائی کے چکن سیکھ کباب, مزیدار سیکھ کباب اور بہت ہی جوسی اور مزے والے سیکھ کباب ریڈی ہیں جی. تو امید کرتا ہوں لوگوں کو بہت ہی پسند آئے ہوں گے اور بہت مزے کے. یہ دیکھیں اندر سے کک بھی بہت ہی مزے کے ہوئے. میں نے ایک فرائی پین توے پر کک کیے, آپ گرل پر کک کریں, تندور پر کک کریں,
اور گھر میں بنائے، ریسٹورنٹ میں بنائے اور مزے مزے کرے. انشاءاللہ آپ کو لیے مزید اچھی اچھی ریسیپی راشد بھائی لاتے رہیں گے اور مزے مزے آپ کو کراتے رہیں گے. تو امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے ہوں گے میرے سیخ کباب، کامنٹ باکس میں ضرور بتانا ہے راشد بھائی کو، اور میرے چینل کو بھی جاتے جاتے سبسکرائب ضرور کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو تک، اپنا ڈیرو سارا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان.